اور شیخ رشید قومی اسمبلی کے اجلاس میں شرکت کے لیے پہنچ گئے ہیں، پارلیمنٹ سے مستعفی ہونے کا اعلان کیا تھا، آپ اجلاس میں شریک ہوں گے، کیپٹل ٹی وی کی جانب سے سوال کیا گیا جس پر شیخ رشید غصہ کر گئے، جواب میں صرف اتنا کہا کہ میں آپ کو نظر آ رہا ہوں، میں جا رہا ہوں، شیخ رشید کی جانب سے یہ جواب دیا گیا۔ شیخ رشید قومی اسمبلی کے اجلاس میں شرکت کے لیے پہنچ گئے ہیں، پارلیمنٹ سے مستعفی ہونے کا اعلان کیا تھا، آپ اجلاس میں شریک ہوں گے، کیپٹل ٹی وی کی جانب سے جب سوال کیا گیا شیخ رشید سے تو انہوں نے جواب دیا کہ میں جا رہا ہوں، آپ کو اتنا نظر آ رہا ہے، میں جا رہا ہوں، شیخ رشید غصہ کر گئے۔ شیخ رشید قومی اسمبلی کے اجلاس میں شرکت کے لیے پہنچ گئے ہیں، پارلیمنٹ سے مستعفی ہونے کا اعلان کیا تھا، آپ اجلاس میں شرکت کرنے جا رہے ہیں، کیپٹل ٹی وی کی جانب سے سوال کیا گیا جس پر شیخ رشید غصہ کر گئے اور جواب میں صرف اتنا کہا کہ میں آپ کو نظر آ رہا ہوں، میں جا رہا ہوں۔ شیخ رشید نے کیا جواب دیا، آئیے سنتے ہیں۔ آپ کو نظر آ رہا پارلیمنٹ سے مستعفی ہونے کا اعلان کیا تھا، جب اجلاس میں شریک ہو رہے ہیں؟ بھائی میں نے آپ کو نظر آ رہا ہوں میں اجلاس میں۔ پارلیمنٹ سے مستعفی ہونے کا اعلان کیا تھا، جب اجلاس میں شریک ہو رہے ہیں؟ کیپٹل ٹی وی کے نمائندے کی جانب سے شیخ رشید سے سوال کیا گیا جس پر انہوں نے غصہ کیا، اتنا جواب دیا کہ میں آپ کو نظر آ رہا ہوں، میں آج جا رہا ہوں اجلاس میں شرکت کے لیے۔ شیخ رشید قومی اسمبلی اجلاس میں شرکت کے لیے پہنچ گئے ہیں اور جب ان سے سوال کیا گیا کیپٹل ٹی وی کے نمائندے کی جانب سے کہ پارلیمنٹ سے مستعفی ہونے کا اعلان کیا تھا، آپ اجلاس میں شرکت کرنے جا رہے ہیں، جب ان سے سوال کیا گیا تو شیخ رشید سوال پر غصہ کر گئے اور جواب میں صرف اتنا کہا کہ میں آپ کو نظر آ رہا ہوں، میں جا رہا ہوں۔ شیخ رشید قومی اسمبلی کے اجلاس میں شرکت کے لیے پہنچ گئے ہیں اور پارلیمنٹ سے مستعفی ہونے کا اعلان کیا تھا شیخ رشید نے، اور یہی سوال کیپٹل ٹی وی کی جانب سے شیخ رشید سے کیا گیا کہ آپ اجلاس میں شرکت کرنے کے لیے جا رہے ہیں، جس پر شیخ رشید کی جانب سے غصہ کیا گیا اور جواب دیا گیا کہ میں آپ کو نظر آ رہا ہوں، میں جا رہا ہوں اجلاس میں شرکت کے لیے۔ ایک بار پھر سے آپ کو سنواتے ہیں کہ شیخ رشید سے کیا سوال کیا گیا کیپٹل ٹی وی کی جانب سے اور انہوں نے کیا جواب دیا۔ پارلیمنٹ سے مستعفی ہونے کا اعلان کیا تھا، جب اجلاس میں شریک ہو رہے ہیں؟ بھائی میں نے آپ کو نظر آ رہا ہوں میں اجلاس میں۔ پارلیمنٹ سے مستعفی ہونے کا اعلان کیا تھا، جب اجلاس میں شریک ہو رہے ہیں؟ بھائی میں نے آپ کو نظر آ رہا ہوں میں اجلاس میں۔ پارلیمنٹ جیسا کہ آپ نے سنا کیپٹل ٹی وی کے نمائندے کی جانب سے شیخ رشید سے سوال کیا گیا جس پر انہوں نے غصہ کیا اور صرف اتنا جواب دیا کہ میں آپ کو نظر آ رہا ہوں، میں جا رہا ہوں اجلاس میں شرکت کے لیے۔